صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا امام نے لکھا ہے آب تطہیر سے جس میں پودے جمے اس کی ریاض نجاب پیدا کو سنا خون خیر الرسل سے ہے جس کا خمیر اس کی بے دوستی پیلا کو سنا مرتضی حسن مصطفیٰ امام حسین پاک امام نے کیا لکھا ہے ہو بہو حضور کی طرح ایک سینے تک مشابہ ایک وہاں سے پاؤں تک حسن سبتین ان کے جاموں میں ہے نیم و نور کا سنی بولے تیری نسل پاک میں بچہ بچہ ڈال
نور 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 وسلم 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 وسلم